अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद इकबाल। नाजरीन, आज वीडियो बनाने का मेरा कोई इरादा नहीं था, लेकिन सुबह से इतनी ज़्यादा ख़बरें जो हैं वो फिरदौस आशिक अवान साहबा और असिस्टेंट कमिश्नर सियालकोट के बारे में आ रही हैं। इतनी ज़्यादा वीडियोस और फेसबुक पे, और मैंने ये देखा कि हर शोबा ज़िंदगी से बंदा जो है इस वाक़े में कूदा हुआ है और अपने अपने हिसाब से कोई ना कोई बातें जो ना कर रहा है। चूँकि बहुत सी बातें मैंने ऐसी देखी जो कि बिल्कुल हक़ाइक़ के मुनाफी हैं, यानी कि उनका फैक्ट्स के कोई ताल्लुक़ नहीं है, और हर कोई बंदा जो है अपना जैसे रंजिश जो है वो ज़ाहिर कर रहा है अपने अपने हिसाब से। तो मैंने सोचा कि मैं एक छोटी सी वीडियो बना के आपको असल हक़ाइक़ से जो ना वो ज़रूर आगाह करूं। पहली बात तो ये है कि इसका नुकसान किसको हुआ। फ़ायदा तो ज़ाहिर है किसी को नहीं हुआ, लेकिन अगर नुकसान हुआ है तो वो पीटीआई, और सबसे बड़ा ज़्यादा नुकसान जो है वो इमरान खान साहब को हुआ है। क्योंकि इमरान खान साहब के बारे में पहले ही सारी ब्यूरोक्रेसी जो है वो ये कहती है कि जी आप हमारी इज़्ज़त नहीं करते, और बहुत मुश्किल से एक तवील अरसा तय करने के बाद अब थोड़ी देर से ब्यूरोक्रेसी ने बड़ा एक्टिवली जो है वो काम करना स्टार्ट किया। और पहले जो ज़रा लेज़ी थे, मुख्तलिफ वजूहात थी, लेकिन वन ऑफ द रीज़न्स वाज कि इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट जो है इधर से नहीं आ रही थी। बहरहाल अब आते हैं कि असिस्टेंट कमिश्नर के बारे में। फिरदौस आशिक अवान साहब के बारे में तो आप सारे जानते हैं, बाद में बात करूंगा, लेकिन मैंने कहा बात करने से पहले मुझे उनके बारे में मालूमात हासिल करनी चाहिए। असिस्टेंट कमिश्नर बनने के लिए आपको पता है सीएसएस करने के बाद जो है वो पहले कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है, उसमें सारे ऑक्यूपेशनल ग्रुप्स के लोग पहले इकट्ठे ट्रेनिंग करते हैं और उसके बाद अपने अपने ग्रुप्स में चले जाते हैं। चूँकि ये डीएमजी यानी पीएएस पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज से थी, तो इन्होंने वहाँ ट्रेनिंग हासिल की। इनके बारे में जो डॉक्यूमेंटेड इनका रिकॉर्ड है वो ये बताता है कि इंतहाई इंटेलिजेंट, रिस्पेक्टेबल, ऑनेस्ट और हार्ड वर्किंग पर्सन है। जहाँ जहाँ काम किया है इनकी यही शोहरत है। और अब ऐसी शोहरत के बंदे के साथ ये वाक़या क्यों हुआ, ये सोचने की बात है। पहली बात तो ये है कि मैं पॉलिटिशियंस और तमाम आवाम को ये बड़ा क्लियरली बताना चाहता हूँ कि शायद वो ये समझते हैं कि ब्यूरोक्रेट्स जो हैं, ये जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, इनकी इज़्ज़त नहीं करते। ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनकी ट्रेनिंग में हर लेवल पे डे 1 से लेके उसके बाद जब इन्होंने प्रमोशंस होती हैं और जितने इन सर्विस कोर्सेज होते हैं जो जिसमें कि मिड कैरियर मैनेजमेंट है, सीनियर मैनेजमेंट है और टॉप पे नेशनल मैनेजमेंट है, हर जगह पे इनको इस चीज़ का खुद भी अदराक है और इनके कोर्सेज में ये चीज़ शामिल है कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव का रिस्पेक्ट जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो ये रिस्पेक्ट ना करें, ये ऐसा क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, रिएक्ट कर सकते हैं किसी मौके पे, लेकिन इस केस में तो खैर रिएक्ट भी नहीं किया। लेकिन ये सबको मैं बताना चाहता हूँ कि ये ब्यूरोक्रेसी कोई बाय डिज़ाइन पॉलिटिशियंस की इज़्ज़त नहीं करती, ये ऐसा नहीं है। तो ये जो सदफ हैं असिस्टेंट कमिश्नर, इनके बारे में मैंने आपको बता दिया कि इनका रिकॉर्ड जो है ये बहुत अच्छे ऑफिसर का है। अब वहाँ क्या वाक़या हुआ, वहाँ वाक़या जो है अब उसकी तह तक जाना ज़रूरी है। ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है। ये क्वेश्चन जो है ये ह्यूमन साइकोलॉजी का है और मैनेजमेंट का है। ये पॉलिटिशियंस का और दूसरे लोगों का या एंकर्स जो कि हमारे सहाफ़ी लोग हैं, ये उनका सब्जेक्ट है ही नहीं। वो ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हैं कि जो सामने वाक़या हुआ है उसको रिपोर्ट कर दें। हुआ ये कि असिस्टेंट कमिश्नर पहले से पहुंची हुई थी वहाँ, लेकिन जब उन्होंने देखा कि अभी फिरदौस आशिक साहिबा तशरीफ़ नहीं लाई, तो वो रोज़ा भी चूँकि रखा हुआ था,
تو گاڑی میں ذرا سا اس نے کہا کہ میں ریسٹ لے لوں کیونکہ مجھے روزہ ہے اور گرمی بھی ہے اور ضرورت ہے مجھے کہ میں ذرا تھوڑا سا، اور اتنی دیر میں وہ آ گئیں. تو اب فردوس صاحبہ نے آگے جو اسسٹنٹ کمشنر کو نہیں پایا کہ جی وہ ان کی گاڑی کا دروازہ کھول رہا ہو. یہاں یہ دس از دا ایشو. باقی جو ہیں ساری کہانیاں ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہے کہ کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ کسی دوسرے شخص کی اس طرح پبلکلی بے عزتی کرے، انسلٹ کرے، اور وہ بھی اسسٹنٹ کمشنر کی. یہ میں اسسٹنٹ کمشنر یہ نہیں کہتا کہ یہ کوئی علیحدہ کوئی الگ چیز ہے، نہیں، یہ اسٹیٹ مشینری ہے. اگر آپ ان کی رسپیکٹ نہیں کریں گی تو اسٹیٹ کو نقصان پہنچے گا. تو اگر کسی قسم کا آپ کو کوئی اعتراض تھا تو آپ آرام سے آفس میں بیٹھ کے ساری بات کر سکتی تھی. وہ آپ کی بات سنتی بھی اور ہو سکتا ہے کہ آپ سے اپالوجائز بھی کرتی، سامنے نہ ہونے کی جو نا. ناظرین، یہ اتنا سا ایشو ہے، اس سے زیادہ کوئی ایشو نہیں ہے. باقی رہ گئی فردوس عاشق صاحبہ کا جو انہوں نے نقصان پہنچایا ہے عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو، وہ تو بہت زیادہ ہے. کیوں کہ اس کے دور رس اثرات جو نا وہ ہوں گے. پہلے ہی بیوروکریسی کے گلے شکوے جو تھے وہ یہ تھا کہ جی ہماری رسپیکٹ نہیں کی جا رہی مختلف طریقوں سے، اور اب یہ واقعہ جو ہے آپ یہ سمجھے اس نے تو بالکل ہی نقصان جو نا پہنچایا. اور اب آپ ذرا دیکھیں کہ یہ فردوس عاشق صاحبہ جو ہے نا اپنے مرتبے کا بھی خیال نہیں اور کس طریقے سے گفتگو کر رہی ہیں. آپ سنیں ذرا. کبھی آپ کو کہاں سے ہم برآمد کر رہے ہیں؟ آپ وزٹ پہ آئی ہیں اور رش سب کے لیے ہے. آپ کے لیے آپ کوئی آسمان سے اتری ہوئی ہے؟ بالکل آسمان سے نہیں اتری. باقیوں کے لیے رش نہیں ہے. آپ کو زیادہ جان عزیز ہے. ان کی جان ایسی آپ کی حرکتیں ہی نہیں ہے ایسی والی. جس وغیرہ نے آپ کو لگایا اس سے پوچھتے ہیں یہ طریقہ کیا نہیں ہے تمہارا. تم وی آئی پی ڈرائنگ روموں میں بیٹھو جا کے، یہ کون سا طریقہ ہے تمہارا؟ اب یہ ہے کہ مجھے جو اعتراض ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان پہ ہے کہ آپ کو پتہ تھا کہ جب یہ خاتون ایسی ہیں، آپ نے اسلام آباد سے ان کو نکالا بڑے اچھے طریقے سے، تو پھر پنجاب میں جو کہ اب آپ کے لیے بڑا سینسیٹیو ایریا بن چکا ہے، تو وہاں آپ نے ان کو یہ پوزیشن کیوں دی؟ یہ سب لوگوں کو معلوم ہے اور یوٹیوب بھری ہے. میں چھوٹا سا آپ کو ایک واقعہ جو نا اور دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں ذرا. فردوس عاشق کسی اس میرے منہ سننے لگے ہیں کسی کے بیڈ روم کے ذریعے اسمبلی میں نہیں آئی تھی. فردوس عاشق عوام کے ذریعے اسمبلی میں آئی تھی. میری بھائی ہے اس لیے جس کو شرم کرنی چاہیے. فردوس عاشق اگر یہاں آئی ہے تو کسی کی بھیک کی سیٹ پہ نہیں آئی، بیساکھی الیکشن لڑ کے آئی، اور جس کے دوروں کے اوپر ایک جہاز سے نکل کے دوسرے جہاز میں محترمہ تشریف لے کے جا رہی ہوتی تھی، اس کو ہرا کے آئی ہے. یہ کشمالہ طارق صاحبہ کے ساتھ کس طریقے سے گفتگو کر رہی ہیں. جب ایک الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو اگر ہے اور اس کا لیول یہ ہے تو آپ کس طریقے سے اس کو اپنی ٹیم میں شامل کر رہے ہیں. تو یہ دس از دا ہائی ٹائم کہ آپ ان کو خدا حافظ کہیں اور بتائیں کہ اس کیلیبر کے لوگ اور اس قسم کے لوگ جو ہے نا، چونکہ خاتون ہیں اور میری زندگی کی فلسفی یہ ہے کہ رسپیکٹ وومن، تو میں کچھ ایسے الفاظ استعمال نہیں کروں گا. آپ ان کو خدا حافظ کریں. اور وہ لوگ جو ہے جو مختلف قسم کے ویڈیوز دکھا رہے ہیں کہ جی ایک خاتون تھی اور بزرگ خاتون یہ کہا وہ کہا، جناب میں نے 40 ایئرز پاکستان کے اندر ریسرچ کیا، پاکستان کے چپے چپے پہ گیا ہوں، انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کے مختلف سبجیکٹس میں، میں لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں. میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا جاؤں کہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے اور سیلاب کے زمانے میں وہ بہت کچھ تقسیم کر رہے تھے اور ہم نے اپنی ایک ٹیم کے ساتھ وزٹ کر رہے تھے، اور وہ خاتون جو شہباز شریف کے سامنے رو رو کے یہ کہہ رہی تھی کہ ہمیں آج تک کچھ نہیں ملا، جب ہم نے فالو کر کے اس کے گھر گئے تو اس کا گھر جو ہے نہ صرف کھانے پینے کی چیزوں سے بھرا ہوا تھا بلکہ
جیسے لحاف اور اس طرح کی چیزوں سے بھی اس کا گھر بھرا ہوا تھا. اب میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بوڑھی خاتون جو ہیں یہ کوئی غلط بات کر رہی تھی، لیکن اس طرح ایک بات سن کے اور اس کو میگنیفائی کر کے اور ساری بیوروکریسی پہ جو ہے نا اپلائی کر دینا بڑی زیادتی کی بات ہے. ہمیں اسٹیٹ مشینری کو مضبوط بھی کرنا ہے اور اس کی رسپیکٹ بھی کرنا ہے تاکہ پاکستان ترقی کے عمل میں آگے بڑھ سکے، اور یہی میرا خان صاحب کے لیے آج کا میسیج ہے. تھینک یو.